الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. اسلامی دینی بھائی، محترم اساتذہ کرام، دلدر کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، ایک مدت ہوئی، ایک زمانہ ہوا کہ میں نے ہماری اس مسجد میں خطبہ دینے کی جو ایک نئی ترتیب پیش کی گئی ہے، اس کی مناسبت سے اور اس کی ابتدا میں آپ سے وعدہ کیا تھا کہ چونکہ مردوں کے تعلق سے تو بہت کچھ گفتگو ہوتی رہتی ہے، لیکن خواتین جو ہمارے معاشرے کا نصف حصہ ہیں، ان کے تعلق سے بھی کچھ گفتگو ہونی چاہیے. اس سلسلے کے تحت میں اس سے پہلے ایک مشہور خاتون ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کے حالت زندگی اور ان کی زندگی سے ہمیں کیا کچھ عبرت و نصیحت حاصل ہو سکتی ہے، وہ سرسری طور سے آپ کے سامنے پیش کر چکا ہوں. آج بھی میرے سامنے اسی سلسلے سے تعلق رکھنے والی ایک انتہائی باشعور، انتہائی بہادر، جانباز اور عقل مند خاتون کے حالات زندگی ہیں، جنہیں اسلامی تاریخ میں ام حکیم کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. ان کی زندگی سے متعلق باتیں آپ کے سامنے میں رکھنے کی کوشش کروں گا. تو سب سے پہلے اگر ان کے خاندان پر نگاہ ڈالی جائے تو قریش جو ایک بڑا قبیلہ ہے، اسی کی ایک شاخ ہے بنو مخزوم. بنی مخزوم سے ان کا تعلق ہے اور یہ خاتون ابو جہل، جسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرعون و حاضر امہ کہا تھا، ابو جہل جو اسلام اور مسلمانوں کا سخت ترین دشمن تھا اور ہر طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچانے کی کوشش کرتا تھا، تو اسی ابو جہل کے حقیقی بھائی ہیں جن کا نام ہے حارث ابن ہشام. تو ابو جہل کے حقیقی بھائی حارث ابن ہشام کی یہ صاحبزادی ہے، بیٹی ہے ام حکیم، اور ان کی شادی ہوئی ہے عکرمہ ابن ابی جہل سے.
ابو جہل کے بیٹے جن کا نام عکرمہ ہے, عکرمہ سے ان کی شادی ہوئی ہے, عکرمہ ان کے شوہر ہیں. لہذا ابو جہل سے اس خاتون کا جو رشتہ ہے وہ ایک تو بھتیجی کا ہے, بھائی کی بیٹی ہے, اور دوسرا رشتہ یہ ہے کہ اس کے بیٹے کی بیوی ہے, بہو ہے. اور دوسری طرف ام حکیم کی والدہ ہے جن کا نام فاطمہ ہے, اور یہ فاطمہ مشہور قائد اسلام خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن ہے. تو اس طریقے سے دیکھا جائے تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ بھانجی ہے, اور خالد بن ولید ام حکیم کے مامو ہوتے ہیں, اور ان کا سلسلہ نسب علماء اکرام نے اس طرح سے ذکر کیا ہے, ام حکیم بنت حارث ابن حشام ابن مغیرہ ابن عبداللہ ابن عمر ابن مخزوم, اور والدہ کا نسب بھی تقریباً اسی طرح سے ذکر کیا ہے, فاطمہ بنت ولید ابن مغیرہ ابن عبداللہ ابن عمر ابن مخزوم. اس خاتون کے بے شمار فضائل ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ متعدد روایات سے حضرت عبداللہ ابن زبیر یا دیگر صحابہ سے جو روایات مروی ہیں ان کے مسلمان ہونے کے سلسلے میں, اگرچہ حالت کفر میں ہے یہ, اور ان کے شوہر عکرمہ جنگ احد میں مسلمانوں کے خلاف لڑنے کے لیے شریک ہوئے تھے, لیکن جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح کیا اس موقع سے عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ان کے بارے میں, فتح مکہ کے دن حضرت ام حکیم اور ان کی والدہ فاطمہ, اور بعض روایات کے مطابق ان کے والد حارث ابن حشام, یہ تینوں مسلمان ہو جاتے ہیں, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر آپ کے ہاتھ پر بیعت کر لیتے ہیں. بے شمار فضائل کی مالک ہے یہ خاتون. جنگ یرموک کے موقع سے 7 رومیوں کو انہوں نے قتل کیا ہے, اور سیرت نگار لکھتے ہیں کہ یہ وہ خاتون ہے جو 3 جلیل القدر شہید شہداء کی زوجیت میں رہی ہے, 3 صحابہ سے ان کی شادی ہوئی ہے, اور 3 صحابہ کو شہادت کا درجہ ملا ہے, اور اسی طریقے سے خود بھی حالت نفاس میں ان کی شہادت ہوئی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض روایات کے مطابق جو خاتون حالت نفاس میں دنیا سے چلی جائے اس کو بھی شہادت کا درجہ ملتا ہے. تو یہ تو مقام اور مرتبہ تھا اس خاتون کا, اور ان کے شوہر ہیں ان کے بارے میں سن لیجئے. عکرمہ اسلام کا جو مشہور دشمن تھا, ابو جہل اس کے بیٹے, اور اسلام اور مسلمانوں سے جو عداوت جو دشمنی تھی وہ باپ سے وراثت میں ملی تھی یہ کہہ سکتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر طریقے سے اور مسلمانوں کو ہر طریقے سے اس شخص نے نقصان پہنچانے کی کوشش کی, اور اس کا شمار بھی قریش کے مشہور سرداروں میں ہوتا ہے, اور جتنی بھی جنگیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوئی ہیں اکثر جنگوں میں یہ شخص اللہ کے رسول کے خلاف مسلمانوں کے خلاف جنگوں میں شریک رہا ہے, اور ایک کمانڈر قائد کی حیثیت سے جنگوں میں اس شخص نے شرکت کی ہے. مکہ جب فتح ہو جاتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً سارے ہی دشمنوں کو معاف کر دیتے ہیں, عام معافی کا اعلان کر دیتے ہیں, لیکن کچھ بڑے بڑے دشمن ایسے تھے
جن کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کی جان بخشی نہیں ہو سکتی ہے، ان کو معاف نہیں کیا جا سکتا ہے۔ ان میں سے سب سے پہلا نام جس شخص کا تھا وہ اکرمہ ہے، اکرمہ ابن ابی جہل۔ ام حکیم کے شوہر مصعب ابن سعد اپنے باپ سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ سے ذکر کرتے ہیں، سعد ابن ابی وقاص کہتے ہیں کہ لما کان یوم فتح مکہ امنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الناس، جب مکہ فتح ہو گیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے لوگوں کو امن و امان دینے کا اعلان فرما دیا، اور جو مشہور الفاظ آپ کے نقل کیے جاتے ہیں وہ یہ ہے اذهبوا فانتم الطلقاء، کہ جاؤ تم سارے کے سارے آزاد ہو، یا آپ نے فرمایا فانی اقول کما قال اخی یوسف، میں آج کے دن وہی کہوں گا جو میرے بھائی یوسف علیہ السلام نے کہا تھا، لا تفریب علیکم اليوم، تمہارے اوپر کوئی ملامت نہیں ہے، کوئی لعنت نہیں ہے۔ سارے لوگوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف فرما دیا، لیکن کہتے ہیں الا اربعۃ نفر و امرأتین، چار مرد اور دو خواتین کو چھوڑ کر ان کے تعلق سے اللہ کے رسول نے سخت حکم صادر فرمایا، اور وہ یہ تھا کہ اقتلوہم وان وجدتموہم متعلقین باستار الکعبہ، یہ چھ افراد ہیں ان کو قتل کرنا ہے، اگرچہ یہ خانہ کعبہ کا پردہ پکڑ کر ہی کیوں نہ لٹکے ہوئے ہو، ان کو معاف نہیں کرنا ہے، ان کو معافی نہیں دینا ہے۔ تو ان میں سب سے پہلا نام جس شخص کا آتا ہے وہ اکرمہ ہے، اکرمہ ابن ابی جہل، یہ سب سے پہلے نمبر پہ ہیں کہ ان کے سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا سخت حکم تھا کہ جہاں کہیں یہ مل جائے ان کو قتل کیا جانا ہے۔ لیکن ان کی بیوی اور ام حکیم جو فتح مکہ ہونے کے ساتھ ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کر چکی ہیں، مسلمان ہو چکی ہے، خانہ کعبہ میں بنو شیبہ کا ایک دروازہ ہے وہاں سے داخل ہوتی ہیں، اور گود میں چھوٹے چھوٹے بچے ان کے ساتھ ہوتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کا استقبال کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہو ام حکیم کیسے آنا ہوا اور کیا کہنا چاہتی ہو؟ ام حکیم سے اللہ کے رسول دریافت فرماتے ہیں کہ کس سلسلے میں آئی ہو اور کیا تمہارا سوال ہے، تمہارے دل میں کوئی بات ہے؟ لہذا یہ خاتون نہایت شرمندگی کے ساتھ عرض کرتی ہے اللہ کے رسول نے جب پوچھا کہ ان بچوں کا جو بچے لے کر آئی ان کا باپ کہاں ہے، کہا کہ اللہ کے رسول ان کا باپ تو آپ کے حکم سے ڈر کر کے آپ نے اعلان کر دیا ہے کہ اس کو قتل کیا جانا ہے، یمن کی جانب بھاگ گیا ہے۔ حضرت ام حکیم نے ڈرتے ہوئے پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی، اللہ کے رسول میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، کیا میرے شوہر کو بھی امن و امان مل سکتی ہے، ان کی جان بھی بچ سکتی ہے؟ اکثر لوگوں کی جان تو بچ گئی ہے، کیا ان کو بھی امن و امان مل سکتی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر اٹھایا اور فرمایا اے ام حکیم ہم نے تمہارے شوہر اکرمہ کو بھی امان دے دی ہے۔ آپ سوچئے، تصور کیجئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مجرم کا کوئی حساب و کتاب، کوئی پچھلا ریکارڈ تلاش نہیں کیا، ذکر تک نہیں فرمایا کہ اس شخص نے ہمیں کتنی ایذائیں پہنچائی، کتنی تکلیفیں پہنچائی، اور جس کی عدم معافی کا اعلان کر دیا ہے کہ اس کو معاف نہیں کیا جائے گا، اس کے اتنے بڑے جرائم ہیں، اس شخص کے یہ مجرم ہے اللہ اور اس کے رسول کی نگاہ میں، لیکن ایک خاتون کی درخواست پر چونکہ وہ اس کا شوہر ہے، وہ مسلمان ہو چکی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف فرما دیا۔ آئیے حافظ ابن عبد البر نے اس حادثے، اس واقعے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے لکھا ہے، کہتے ہیں اسلمت یوم الفتح، یہ خاتون فتح مکہ کے موقع سے مسلمان ہوئی، وستامنت النبی صلی اللہ علیہ وسلم لزوجہا،
اکرمہ اور اپنے شوہر اکرمہ کے لیے انہوں نے معافی طلب کی، امن و امان طلب کی اللہ کے رسول سے. وَكَانَ اکرمہ قَدْ فَرَّ إِلَى الْيَمَنِ، اور اکرمہ یہ یمن کی طرف بھاگ گیا تھا اپنی جان بچانے کے لیے. وَخَرَجَتْ فِي طَلَبِهِ، لیکن اس کے باوجود اس خاتون نے اپنے شوہر کا پیچھا نہیں چھوڑا، پیچھا کرتی ہوئی وہاں تک پہنچ گئی. فردت ہو، وہاں سے شوہر کو واپس لے کر آئیں. حتی اسلم و ثبت علی نکاحہما، یہاں تک کہ یہ شخص اکرمہ جو شوہر تھا وہ بھی مسلمان ہو گیا اور دونوں کا نکاح باقی رہا، دونوں اپنے پچھلے نکاح پر باقی رہے، نئے سرے سے تجدید نکاح کی ان کی ضرورت محسوس نہیں کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. آئیے، اکرمہ کے بھاگنے کا مکے سے ایک عجیب و غریب حادثہ ہے، ایک واقعہ ہے، اور اس میں ہمارے لیے عبرت کا بہت کچھ سامان ہے. سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ اس حادثے کے کچھ پہلوؤں کو ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں، وَأَمَّا اکرمتو فَرَكِبَ الْبَحَرِ، تو جن چار لوگوں کے سلسلے میں اللہ کے رسول نے قتل کا فیصلہ کیا تھا، کہا کہ ان میں سے اکرمہ کا جو مسئلہ ہے تو اکرمہ بھاگ کر یمن کی طرف گیا. فَرَكِبَ الْبَحَرِ، دیکھا کہ کوئی کشتی یمن کی طرف جانے والی ہے، اس کشتی میں سوار ہو گیا. فَأَصَابَتْهُمْ عَاصِفٌ، تو کشتی کچھ دور چلی، چلنے کے بعد ہوائیں تیز چلنے لگی، طوفان آندھی آ گئی، ایک طوفان آیا اور کشتی اس طوفان میں پھنس گئی. اکرمہ اپنی پچھلی عادت کے مطابق اپنے معبودوں کو یاد کرنے لگے، لات اور عزا اور منات، ان بتوں کو یاد کرنے لگے. فقال اصحاب السفینہ اخلصوا، کشتی والوں نے کہا کہ یہاں تمہارے جو معبود ہیں وہ کام آنے والے نہیں ہیں، یہاں اخلاص سے کام لینا ہوگا. اخلاص کا کیا مطلب ہے؟ ایک اللہ کو پکارو یہاں پر، یہاں تمہارے کوئی بھی تمہارا معبود کام آنے والا نہیں ہے، صرف ایک اللہ سے مدد مانگو، ایک اللہ کو پکارو. تو کشتی والوں نے کہا کہ اخلصو فإن آلہتکم لا تغنی عنکم شیئا ہاہنا، کہا کہ چونکہ تمہارے معبود ابھی یہاں، کچھ تمہارے کام نہیں آنے والے ہیں. آپ سوچئے کہ مشرکین بھی مصیبت اور پریشانی کے موقع سے یہ سمجھتے تھے کہ اس وقت اگر کوئی ہمارے کام آ سکتا ہے تو وہ اللہ رب العزت ہی کام آ سکتا ہے، کوئی معبود ان کے کام نہیں آئے گا. لیکن بعض حالات میں ہمارے مسلمان بھائیوں کا شرک اس سے بھی زیادہ بڑھ جاتا ہے، عام حالات میں بھی غیر اللہ کو پکارتے ہیں اور مصائب و علام آتے ہیں، ان میں بھی کس کو پکارتے ہیں؟ غیر اللہ کو پکارتے ہیں. اللہ سے کتنے دور ہیں، توحید سے کتنے دور ہیں، آپ تصور کیجئے. اور ہم اپنے آپ کو مسلمان بھی سمجھتے ہیں، مسلمان بھی کہتے ہیں، تو مشرکین بھی جب سخت مصیبت میں گرفتار ہوتے تھے توحید کو سمجھتے تھے. اور یہ صرف سعد ابن ابی وقاص کا مسئلہ نہیں ہے، اس بات کی شہادت قرآن میں موجود ہے. تقریباً میرے علم کے مطابق قرآن کی تین سورتوں میں اللہ رب العزت نے سورہ عنکبوت میں، سورہ یونس میں، سورہ لقمان میں اس مضمون کو ذکر فرمایا ہے کہ مشرکین کس طریقے سے سخت مصیبت کے وقت اللہ رب العزت کو یاد کیا کرتے تھے، وہ اپنے معبودوں کو یاد نہیں کرتے تھے. صرف ایک آیت میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اللہ نے ارشاد فرمایا فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دعو اللہ مخلصین لہ الدین، جب مشرکین کشتی میں سوار ہوتے ہیں اور کشتی موجوں کی زد میں آ جاتی ہے، بھنور میں پھنس جاتی ہے، تو خالص اللہ کو پکارتے ہیں. فلما نجاہم من البر، اور جب اللہ تعالی جان بچا دیتا ہے، خشکی میں پہنچتے ہیں، خشکی میں آتے ہی کیا کرتے ہیں؟ اذا ہم یشرکون، پھر سے وہی پچھلی حالت جو تھی پھر سے شروع ہو جاتی ہے، شرک میں مبتلا ہو جاتے ہیں.
تو یہ حادثہ یہ واقعہ پیش آیا, کشتی والوں نے کہا کہ اللہ کو یاد کیجیے. فقال اکرما واللہ, اکرما نے کہا کہ اللہ کی قسم, لئن لم ينجنی من البحر الا الاخلاص لا ينجنی فی البر غیره, کہا کہ سمندر میں اگر اللہ کے علاوہ کوئی مجھے نہیں بچا سکتا ہے تو خشکی میں بھی اللہ کے علاوہ ہی کوئی مجھے نہیں بچا سکتا ہے. تو دریا میں بھی وہی اللہ ہے اور خشکی میں بھی وہی اللہ ہمارا معبود ہونا چاہیے. یہ توحید اکرما کی سمجھ میں آ گئی. کہا اللہم انا لک عہد علی, اور کہا کہ اللہ میں تجھ سے عہد کرتا ہوں. کیا عہد کرتا ہوں؟ ان انت عافیتنی مما انا فیہ, اگر تو نے مجھے اس مصیبت سے نجات دے دی, میری جان بچ گئی اور میں خشکی میں پہنچ گیا, تو کیا کروں گا؟ ان آتی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول کے پاس جاؤں گا. حتی اذا یدی فی یدہ, یہاں تک کہ میں اپنا ہاتھ آپ کے ہاتھ میں رکھ دوں گا. ولا اجدنہ عفوا کریما, اور اگرچہ آپ نے میرے لیے قتل کا فرمان جاری کیا ہوا ہے لیکن امید ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے معاف فرما دیں گے, درگزر کر دیں گے. فجاء فاسلم, اور اللہ کے ایسا ہی ہونا ہوا, کشتی صحیح سلامت جہاں سے چلی تھی وہی کنارے پر آ گئی. اور اسی موقع سے ان کی اہلیہ تلاش کرتے ہوئے, اکرما کی اہلیہ ام حکیم وہاں تک پہنچ جاتی ہیں, کنارے تک پہنچ جاتی ہیں اور آواز دیتی ہے وہاں جانے کے بعد کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آج سے آ رہی ہوں. کس کے پاس سے؟ کہتے ہیں قالت جئتک من عند اوصل الناس وابر الناس وخیر الناس لا تهلك نفسك, کہتے ہیں کہ میں ایک ایسے شخص کے پاس سے آ رہی ہوں جو لوگوں میں سب سے زیادہ صلہ رحمی کرنے والا ہے, جو لوگوں میں سب سے زیادہ نیکی کرنے والا ہے, جو لوگوں میں سب سے زیادہ افضل ہے, بہتر ہے. لا تہلک نفسک, اور کہتے ہیں کہ تم اپنی جان کو ہلاکت میں مر ڈالو. ایک روایت کے الفاظ یہ, دوسری روایت کے الفاظ میں آتا ہے کہ فادرکت ہو وقد رکب سفینتا فنادت ہو یا نام میں, کہتے ہیں کہ وہ سوار ہو چکے ہیں کشتی میں اور پکارتے ہیں, آواز دیتی ہے کہ میرے چچا کے بیٹے تم میرے ساتھ آ جاؤ, میرے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے امان کا پروانہ ہے, اللہ کے رسول نے تم کو امان دے دی. فَإِن تُسْلِمْ وَتَقْبَلْ أَمَانَ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ, اگر تم مسلمان ہو جاتے ہو, اللہ کے رسول کی امان قبول کر لیتے ہو, فَأَنَا زَوْجَتُكَ, تب تو میں تمہاری بیوی ہوں. وَإِلَّا انْقَطَعَتِ الْعِصْمَةُ بَيْنِي وَبَيْنَكَ, ورنہ میرے درمیان تمہارے درمیان یہ شوہر اور بیوی کا رشتہ ہے ختم ہے. مسلمان ہو جاتے ہو تو ٹھیک ہے یہ رشتہ باقی رہے گا, مسلمان نہیں ہوتے ہو تو نہیں ہوتے ہو تو یہ رشتہ باقی نہیں رہے گا. اور تیسری روایت کے الفاظ میں آتا ہے وَجَعَلَ اکرما یطلب امراته جامعها, اکرما بیوی سے اپنے تعلقات بنانا چاہتا تھا لہذا انکار کر دیا, اور ام حکیم نے شوہر سے کہا اِنَّكَ کافرٌ, تو کافر ہے, وَأَنَا مُسْلِمَةٌ, میں مسلمان ہوں, جب تک تو اسلام قبول نہیں کر لیتا ہے اس وقت تک میرا یہ تعلق تجھ سے قائم نہیں ہو سکتا ہے. مسلمان اور کافر کا یہ مسئلہ ہے. تو اس طرح کے روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ ام حکیم نے اپنے شوہر کو دین اسلام کی طرف لانے کے لیے اور دین اسلام کی دعوت دینے کے لیے کتنی مصیبتیں اٹھائی, کتنی پریشانیاں اٹھائی. جو سفر انہوں نے مکے سے یمن کی جانب کیا ہے وہ انتہائی خطرناک ہے, درد بھرا ہوا سفر ہے. اس کی تفصیلات
میں یہاں ذکر نہیں کر سکتا ہوں، لیکن یہ ساری مصیبتیں ساری پریشانیاں کس لیے تھیں؟ تاکہ شوہر بھی اسلام میں داخل ہو جائے، اس لیے تھی، اسلام کی دعوت دینے کے لیے تھی. اگر کوئی خاتون اپنے شوہر کو کفر سے اسلام کی طرف لا سکتی ہے تو شوہر کے اندر جو اس سے چھوٹی چھوٹی خرابیاں ہیں، پریشانیاں ہیں، ان کی بھی اصلاح کا کام کر سکتی ہے، راہ راست پر لا سکتی ہے. اگر خواتین یہاں موجود ہیں مسجد کے اندر، بہت سارے گھروں میں اس طرح کا ماحول ہوتا ہے کہ بیوی تو دیندار ہے لیکن شوہر دیندار نہیں ہے، شرابی ہے، جوانی ہے اور بہت ساری خرابیاں ہیں اس کے اندر. شوہر کی اگر بیوی یہ چاہ لے کہ اس کی اصلاح کرنی ہے اور اس کے اندر سچی تڑپ ہو، جذبہ ہو اصلاح کا، تو وہ اصلاح کر سکتی ہے جس طریقے سے اس خاتون نے اپنے شوہر کی اصلاح کی ہے. اور آئے اس خاتون نے ہمارے عقیدے کا ایک اہم مسئلہ ہے، الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، ہمیں کسی سے محبت ہے تو اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے، کسی سے عداوت اور دشمنی ہے تو اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے. اس کی سچی مثال پیش کی اس خاتون نے. کیا کہا اس خاتون نے؟ فَإِن تُسْلِمْ وَتَقْبَلْ أَمَانَ رَسُولِ اللَّهِ فَأَنَا زَوْجَتُكَ، اگر مسلمان ہو جاتا ہے اور تو اللہ کے رسول کی امان قبول کر لیتا ہے تو میں تیری بیوی ہوں. وَإِلَّا إِنْ قَطَعَتْ الْعِصْمَةُ بَيْنِي وَبَيْنَكَ، ورنہ میرے اور تیرے درمیان رشتے زوجیت آج سے ختم ہوتا ہے. ہماری وہ خواتین غور فرمائے جو مشرکین کفار غیر مسلموں کے ساتھ شادی بیاہ کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، وہ غور فرمائے اس خاتون کی زندگی سے عبرت اور نصیحت حاصل کرے کہ اس خاتون نے کتنے مشکل ترین حالات میں اپنی عزت و ناموس کی حفاظت کی ہے، اور وہ کافر شوہر سے کہ اگر تم مسلمان نہیں ہوتا ہے تو میرا تجھ سے کوئی تعلق نہیں رہے گا. اور آئیے ام حکیم کو یہ یقین حاصل تھا کہ یہ خاتون اسلام میں داخل ہونے کے بعد کتنی باعزت اور کتنی محترم ہوا کرتی ہے، ان کو اپنے دین پر فخر تھا اور اسی فخر کی وجہ سے انہوں نے کہا تھا انک کافر وانا مسلمت، کہ تو کافر ہے میں مسلمان ہوں. اسلام میں داخل ہونے کے بعد اسلام نے جو عزت مجھے دی ہے، جو مقام مجھے دیا ہے، وہ تجھے حاصل نہیں ہو سکتا ہے. ہماری خواتین کو بھی یہ بات سمجھنی چاہیے، ہمارے اندر ایمان کی کمزوری نہیں ہونی چاہیے کہ فلاں کے پاس دولت ہے، پیسہ ہے، اس لیے ہم اس کی طرف بھاگ رہے ہیں. اللہ رب العزت نے ہمیں ایمان سے نوازا ہے، اس سے قیمتی ہمارے پاس کوئی چیز نہیں ہو سکتی، یہ سب سے قیمتی چیز ہے اور زندگی کی آخری دم تک ہمیں اس کی حفاظت کرنی ہے. اور آئیے ام حکیم کی استقامت کا اندازہ ہوتا ہے کہ کتنے مراحل سے گزرنے کے بعد بھی دل میں یہ خیال نہیں آیا، جیسا کہ آج کل کی خواتین شوہر کو چھوڑ کے چلی جاتی ہیں، بعض دفعہ تو چار چار پانچ پانچ بچوں والی خواتین چھوڑ کے شوہر کو چلی جاتی ہیں، یہ بھی سوچ سکتی تھی کہ اس شوہر کا پیچھا کرنے سے کیا فائدہ ہے. شادی تو اور بہت سارے بزرگ لوگ موجود تھے اور جلیل القدر لوگ موجود تھے، اور بعد میں ایسا ہوا بھی، شوہر کو چھوڑ سکتی تھی لیکن حقیقی اور سچی محبت یہی ہوتی ہے. ان کو یہ فکر تھی کہ اگر یہ شخص کفر پر باقی رہا تو جہنم میں جائے گا، مجھے اس کو بچانے کی کوشش کرنی ہے، اس لیے شوہر کے پیچھے لگی رہی. اور علماء نے لکھا ہے اس حادثے اس واقعے کے ضمن میں کہ اس سے اخلاص اور توحید کی فضیلت کا اندازہ ہوتا ہے کہ اسلام میں اخلاص اور توحید کی کتنی فضیلت ہے. اور دنیا میں جو مشکلات ہیں، جو پریشانیاں ہیں، اگر ہم ان سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس سے نجات حاصل کرنے کا یہی ذریعہ ہے کہ ہم ایک اللہ کی طرف آئیں، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں.
لیکن افسوس کی بات ہے کہ مسلمانوں کی ایک اچھی خاصی تعداد ہے جو توحید کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے. اقبال نے کہا تھا بیان نقطۂ توحید آ تو سکتا ہے, بیان نقطۂ توحید آ تو سکتا ہے, تیرے دماغ میں بت خانہ ہو تو کیا کہیے. اکرمہ کی سمجھ میں توحید کہاں آئی؟ سمندر میں جانے کے بعد, مصیبت میں گرفتار ہونے کے بعد. ہمارے اوپر تو ہر روز ایک نئی مصیبت نازل ہوتی ہے, لیکن پھر بھی ہم توحید کی طرف لوٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں. آج بھی مصائب اور مشکلات سے بچنے کا یہی راستہ ہے مسلمانوں کے لیے کہ توحید کی طرف آئے, اور اس کا سمجھنا کوئی مشکل کام نہیں. اگر ہم اپنے دماغ کا فطور نکال لیں تو جتنے بھی غیر اللہ کی عبادت کرتے ہیں سب چھوڑ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے, اور اس حادثے اس واقعے کے اندر ایک عبرت اور نصیحت یہ بھی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کریمانہ آپ سوچ سکتے ہیں کہ کیسے کیسے دشمنوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف فرما دیا, درگزر کر دیا. اور ہم تو آپس میں مسلمان ہیں, کبھی کبھی ایسے ارادے کر لیتے ہیں بلکہ قسم کھا لیتے ہیں کہ اگر کسی مسلمان بھائی نے آپ کی شان میں کوئی گستاخی کی ہے, کوئی غلطی کی ہے, اعلان کر دیتے ہیں زندگی بھر معاف نہیں کرنا. یہ تو ہمارا حال, ہم اسی نبی کے امتی ہیں جس نے اپنے ازلی اور دائمی دشمنوں کو, جنہوں نے زندگی بھر چین سے رہنے نہیں دیا, ایسے افراد کو معاف کر دیا اور معافی دے دی. قتل کا حکم صادر کرنے کے باوجود, حاضر کرنے کے باوجود اس کی جان کو بخش دیا, معاف کر دیا. تو ہمیں بھی تو سوچنا چاہیے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس خاتون کی زندگی سے کچھ سیکھنے کی, کچھ عبرت, کچھ نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.